बाइबल मुकद्दस हमें बताती है, खुदाए रूल कुद्दस हमारे बुजुर्ग पौलुस के वसीला से हमें याद दिलाते हैं। वो कहते हैं कि वो खुशखबरी वो मैं तुम्हें जताए देता हूं जो तुम सुन चुके, तुम ईमान लाए, तुम उस पे कायम भी हो और वो तुम्हारे लिए फायदामंद हो सकती है बशर्ते कि तुम उसे याद रखते, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा है। और याददाश्त में हम बहुत कमज़ोर हैं, ये मैं आपको बता दूं। बिलखसूस मतलब हम ईमानदार हैं ही हैं, लेकिन मैं अपने हम खिदमत भाइयों से भी ये मिन्नत करूंगा कि बहुत सारी बातें हैं जो हमने कई सालों से अपने अंदर लिया, हम उन्हें छोड़ना ही नहीं चाहते। वो मतलब ये है कि उसके लिए एक स्ट्रगल है। याद रखिएगा, वो आसान नहीं है। कहते हैं ना कि कोरे पे लिखना बड़ा आसान है, लेकिन लिखे हुए को मिटाना, वो चूंकि हम सुनते सुनते वो इतना को अंदर बैठ गए, जो मर्जी कर लो, वो निकल नहीं पा रहा। अभी एक एक्सपीरियंस हुआ रिसेंटली, एक घराने के साथ कि उनके बुजुर्ग खुदावंद में सो गए और आंसू बहाए उन्होंने। कुछ गलत नहीं है, मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह ने आंसू बहाए, लेकिन मातम नहीं किया। और उसके साथ ही साथ खुदावंद ने उन्हें बड़ी तकवीयत दी कि उन्हें ये मुकाशफा की रूह में उतर गया कि जब खुदावंद का हुक्म है ये कि गम ना करो, जब हम गम करेंगे ही नहीं, हम रिसीव ही नहीं करेंगे, तो फिर हम गमज़दा कैसे होंगे। ज़द तो बड़ा बुरा लफ्ज़ है, ट्रक की ज़द में आके कुचला गया, क्या ख्याल है। ज़द जब ज़द आएगा तो यही है ना, ट्रक की ज़द में आकर। तो जो गमज़दा, इसका मतलब क्या है, वो तो गम की ज़द में आ गया, गम ने उसे दबा दिया, दबोच लिया। अब खानदान कह रहा है खुदावंद का शुक्र है हमें कोई गम नहीं है। हमारे बुजुर्गों पे खुदावंद का ये रहम हुआ कि वो ईमान में कायम खुदावंद के पास चले गए, सो गए। हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद की। ट्रस्ट में उन्होंने शुक्रगुजारी की, दुआएं की, लेकिन जितने खादम आए दुआ करने। इंटरेस्टिंग बात यह कि कहीं ना कहीं वो रिकॉर्डिंग भी मौजूद होगी, जिनके वालिद मोहतरम गए वो शुक्रगुजारी की दुआएं कर रहे हैं, लेकिन जितने खादम, जब उस जहां जहां मौका मिला, जब खादमों को बुलाया गया कि जिस खानदान के लिए दुआ, तो उन सब ने वो लफ्ज़ यूज़ किया। नहीं छोड़ा, वो नहीं छोड़ा। 100 दफ़ा वो गास्पल भी सुन के नहीं छोड़ा। अब बताएं ज़रा कि हम में चेंज कैसे आएगा जब तक हम बातों को संजीदा नहीं लेंगे। याद रखें कि अब मेरे बुजुर्ग लाजरस जब सोए, पढ़कर देख ले कि बनी इस्राएल कौम जो खुदावंद से वाकिफ़ है, वो भी जानते हैं कि एक दिन उनके पास अभी जी उठी कुदरत का मुकाशफा नहीं, लेकिन फिर भी वो जानते हैं कि जो खुदावंद के है वो एक दिन जी उठेंगे। और इस उम्मीद में जितने यहूदी, बाइबल गवाह है कि जितने यहूदी आए, लिखा है कि वो उनको तसल्ली देने आए। बाइबल मुकद्दस में, नए अहदनामा में, बिल्कुल इवन पुराने में भी जो खुदावंद में सोए हैं उनके लिए कहीं अफसोस नहीं है। नेवर एवर, अफसोस का लफ्ज ही यूज नहीं हुआ। अफसोस उन पर जो खालिक से लड़ते हैं, झगड़ते हैं। अपने खालिक से जो लड़ते हैं, झगड़ते हैं, उन पर क्या है अफसोस। उन पर अफसोस जो छोटों के लिए जो ईमान लाए हैं उनके लिए ठोकर का बायस बनते हैं। उस पर अफसोस जिसने नजात दहिंदा के साथ खाया पिया और 4 सिक्कों की खातिर बेच डाला। लेकिन जो खुदावंद में सोए उनके लिए अफसोस का लफ्ज़ यूज़ नहीं हुआ। अब जब ईमानदारी से हम गौर करेंगे तो हम जी बड़ा अफसोस हुआ। किस पे? खुदावंद के फैसले पे। हमें खुदावंद ने इससे बलाए तक वो 4 साल 10 साल, हम समझ सकते हैं कि दुख अपनी जगह पे है। यीशु मसीह ने इंसान को कभी इस पर्पस के लिए बनाया ही नहीं था। नेवर एवर, कभी नहीं बनाया कि ये मौत में जाए। इसलिए क्योंकि मौत जुदाई है। खुदावंद जब जिंदगी है तो मौत क्या है? दुश्मन। जिंदगी और मौत कितने जानते हैं दोस्त है? नहीं, नेवर। हमने अनजाने में इसको भी इकट्ठा किया, जिंदगी मौत खुदा। हाँ, ये दोनों एनिमीज है, दोनों दुश्मन है, दोनों एक दूसरे के खिलाफ है। इसलिए याद रखने की आदत डालें अपने अंदर। जरूरी नहीं कि जो हमने अपने अंदर कई सालों से, लेकिन अगर खुदावंद हम पे रिवेल करते हैं, जाहिर करते हैं, भूल जाए इससे लोग कितनी मुखालफत करेंगे, वो क्या कहेंगे।
جو حقیقت ہے. تم ان باتوں سے، یسوع مسیح کی آمد، جو پہلے سوئے ہیں وہ پہلے جاگیں گے اور پھر باقیوں کو وہ لے جائے گا. کیوں جی؟ اے بھائیو، ہم نہیں چاہتے کہ تم اس بات سے ناواقف رہو. اب تسلی کے لیے آؤ. ایمانداروں کی تسلی کے لیے ہے. اور جتنے افسوس کے ڈائلگ بولے معذرت کے ساتھ، وہ اگلے لمحے مطلب کہیں پہ دل کے اندر ان کے لیے وہ تعزیت بھی نہیں ہے، وہ ٹیس بھی اندر سے نہیں ہے شفاعت کے لیے. اور لفظ ہمیں بالکل خلی، اور وہ اچھا ہے کہ ہم آگے بڑھے، اچھا ہے ہم آگے بڑھے، اپنے مسیح میں آگے بڑھے. مسیح زندگی ہے، مسیح اطمینان ہے، مسیح تسلی ہے. آمین. ایک دو باتیں مجبور ہوں میں آپ سے کرنے سے، کہ وہ جب نین کے شہر کی بات آتی ہے تو پریز دا لارڈ بولے ہمراہ. آمین. وہاں دو گروپ ہے، دو ہجوم ہے، دو بھیڑ ہے. اور ایک بھیڑ کا رخ، ایک بھیڑ کس کے ساتھ ہے؟ ایک بھیڑ ایک مردے کے ساتھ ہے، وہ جنازہ لے کے جا رہی ہے. اور ایک بھیڑ میرے اور آپ کے منجی یسوع کے ہمراہ ہے. وہ بھیڑ جو جنازہ لے کے جا رہی ہے وہ ماتم کی حالت میں ہے، وہ افسوس کی حالت میں ہے، وہ سوگ کی حالت میں ہے، وہ غم جدائی کی حالت میں ہے. لیکن جو یسوع کے ہمراہ بھیڑ ہے وہ خوشی میں ہے، وہ اطمینان میں ہے، وہ تسلی میں ہے، وہ شادمانی میں ہے. کس بھیڑ کا ہم حصہ ہے؟ یہ سوال ہے مجھ سے اور آپ سے کہ کس بھیڑ کا ہم حصہ ہے؟ اس میں سے ایک بھیڑ کا رخ جو ہے، سمت جو ہے، وہ کس طرف ہے؟ قبرستان کی طرف. اور دوسری بھیڑ کا رخ ہے شہر کی طرف. اور جب شہر کی بات آئے تو جو بائبل کو سمجھتے ہیں ان کو پتہ ہے یروشلم سالم شہر، سلامتی کا شہر. یروشلم سلامتی کا شہر. جو یسوع مسیح کے ساتھ ان کا رخ کدھر ہے؟ سلامتی کے شہر کی طرف. اور جو غم دکھ جنازے موت کے ساتھ ہے ان کا رخ کدھر ہے؟ قبرستان کی طرف. آج دنیا میں دو ہی گروپ ہیں، دو ہی لوگ ہیں. آمین. اب وہاں پہ دو اکلوتے ہیں. ایک اس بیوہ کا اکلوتا ہے، وہ اکلوتا لیڈ کر رہا ہے، وہ اس بیوہ کا اکلوتا لیڈ کر رہا ہے لوگوں کو کدھر کی طرف؟ موت اور قبرستان کی طرف. لیکن ایک آسمان سے باپ کا اکلوتا ہے جو لوگوں کو لیڈ کر رہا ہے زندگی کی طرف. آمین. دعا ہے کہ ہم ان آنکھوں سے دیکھیں، روح کی آنکھوں سے دیکھنا شروع کریں. یہ مین ایک اکلوتا کدھر لیڈ کر رہا ہے؟ قبرستان اور موت کی طرف. اور ایک اکلوتا آسمان سے ہے، وہ آیا ہے، وہ لیڈ کر رہا ہے راہ حق زندگی کی طرف، آسمانی مقاموں کی طرف. ہم کس اکلوتے کے ساتھ ہیں؟ یہ مین وہ ترس سے بھر گیا، روتے ہوئے دیکھا ترس سے بھر گیا. وہ بیوہ غمناک حالت میں، اور یہ مرد غمناک خود یسوع ہے. اور اس نے اس کا بھی غم لے لیا اور اپنی تسلی اور اپنا اطمینان اسے بخش دیا. آمین. دو کلوتے سے ملتے ہیں، دو غمناک سے ملتے ہیں. ایک ایسا غمناک ہے جو اپنا غم سے دوسروں کو بھی غمناک کرتا ہے. ایک ایسا غمناک ہے جو دوسروں کا غم لے کر اپنا اطمینان اور تسلی بخشتا ہے. دو دشمن آپس میں ملتے ہیں، وہ ایک موت اور ایک زندگی. اور میں ابلیس آتا چورانے، مار ڈالنے، ہلاک کرنے، میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائے اور کثرت کی زندگی پائے. اور وہیں پر ابلیس جو موت دے کر ہلاک کر کے چرا کر قبرستان کی طرف لے جا رہا ہے، وہیں پہ اس خداوند یسوع مسیح نے اس کو شکست دی. موت کو، ابلیس کو، گناہ کو شکست دی اور کثرت کی زندگی اس کو بخش دی. ہاللویا. آئے اپنا دائنا ہاتھ اٹھائے. یس. آئے برا کی تعریف کریں. یس. باپ شکر گزار ہے. خدائے القدس، جب خون کی پرستش ہوتی ہے، جب راہ حق اور زندگی کو بیان کیا جاتا ہے،
اور باپ بیٹا خدا روح القدس آپ تینوں متفق ہیں. یسوع کے نام میں روح بدن جان کی شفا کا کام جاری ہو ساری ہو خدا روح القدس. ہر قسم کا کام ابھی اسی گھڑی خوشی میں بدل جائے. گناہ بدی کی لعنتیں, سستی کاہلی کی, بغاوت کی لعنتیں, نافرمانی کی لعنتیں یسوع مسیح ناصری کے نام میں جاتی رہے. ہر قسم کی بدنی کمزوری یسوع کے نام میں دور ہو. راہ حق اور زندگی دینے والا ہمارے درمیان میں ہے. ہم شکر گزاری کرتے ہیں. برا کی تعریف ہو جس نے قوموں قبیلوں امتوں سے خرید لیا. یس, شکر گزاری خدا روح القدس. بے شک آپ ہماری کمزوری میں ہمارا زور بنتے. ہم آپ کے قدم چومتے آپ کو مبارک کہتے ہیں. روح جان بدن میں بند بند اور گودے گودے میں سے ہو کر آج ایک بار پھر آپ کا کلام گزر جائے. ہماری رگوں میں, ہماری نسوں میں, ہمارے خون کی گردش میں یسوع کا خون گردش کرنا شروع ہو جائے. ہر قسم کی ہماری ناپاکی پاکیزگی میں بدل جائے. تمام بری عادتیں جو بری صحبت کے وسیلہ سے ہے, اچھی صحبت خدا روح القدس کی صحبت کے وسیلہ سے ہماری تمام عادتیں اچھی ہو جائے اور ہم اچھے گواہ ٹھہرے. وہ زندگی جیے جو ہمیں دینے کے لیے ہمارے خداوند آئے ہیں. خدا روح القدس ہماری مدد فرمائے مسیح کے نام میں. آمین.